مکہ کے خلاف ہے کہ محمد جس دین کی دعوت محمد جس دین کی شہادت کر رہے ہیں اگر ہم بیدار نہ ہو تو یہ دین ہمارے اوپر حاوی ہو جائے گا. حقیقت ہے یہ دین تو حاوی ہونا تھا, لہٰذا اللہ اپنے حبیب سے کہہ رہے میرے حبیب شعر چھوڑ دی. پسند کریں گے شعر چھوڑنا؟ کہ جائے ہمارے اوپر بہت سا این آر سی کر دیا گیا, قید کر دیا گیا. لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری ودائی کے لیے خانہ کعبہ کے قریب ہیں, اللہ کے گھر کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں اللہ کا پاک گھر, اللہ کا پاکیزہ گھر, اللہ کا محترم گھر. دنیا کی تمام چیزات کے گہرائی